وسلموا على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله تعالى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم نهاية احترام اور کمال عقیدت سے نذرانہ درود و سلام سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے قد پناہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں کچھ نصیحت کرنے کے لیے مجھ سے کہا گیا مگر آج کل زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ نصیحت کرنا کسی کی دشمنی قرار کرنا کہتے ہیں ناصحا مت کر نصیحت دل میرا گھبرائے ہے ناصحا مت کر نصیحت دل میرا گھبرائے ہے اس کو جانوں ہوں میں دشمن جو مجھے سمجھائے تو یہ ایسا وقت آ گیا کہ اس کو جانوں ہوں میں دشمن جو مجھے سمجھائے تھے تو اس وقت سب لوگ بہت ہوش مند ہیں اور بڑے ہی بہت نکتہ رس دور تک ان کی نظر تو اب ان پر ان کو کیا نصیحت کی جائے اور خود کی کیا فضیحت کی جائے مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں سیدنا جریر ابن عبداللہ وجلی رضی اللہ تعالی عنہ یمن کے رہنے والے حجۃ الوداع والے سال حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہتے ہیں کہ جئتک لأبایعک علی الاسلام میں آیا ہوں آپ کی خدمت میں کہ آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر کے اسلام کا پورا معاہدہ کروں تو سرکار نے فرمایا والنصح لكل مسلم اور اس بات کا بھی معاہدہ کر کہ ہر مسلمان کی خیرخواہی اور نصیحت کرے گا نصیحت کا اصل معنی خیر خواہی ہوتا تو والنصح لکل مسلم ہر مسلمان کی نصیحت
کیا مانا؟ ہر مسلمان کی خیر خواہی کرے گا. خیر خواہی سے اس زمانے میں کسی کو کوئی بات سمجھائی جائے تو اس کا ماتھا ٹھنک جاتا ہے اور وہ قبول کرنے کے بجائے بدکنے لگتے ہیں. اس لیے اب میں نصیحت اس اعتبار سے کر رہا ہوں کہ سرکار کا حکم ہے. قرآن مجید میں بھی فرمایا اذا نصحوا للہ ولرسول, تو اس وجہ سے نصیحت کی جاتی ہے. اللہ تعالی نے فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ, اس سے بہتر کس شخص کی بات ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. سبحان اللہ. وَعَمِلَ صَالِحًا, اور نیکوکار اعمال صالحہ پر کاربند ہو, اور پھر یہ اعلان بھی کرے انی انا من المسلمین, اننی من المسلمین, میں بے شک میں مسلمانوں میں سے ہوں, میں ہر اچھے کام کو پسند کرتا ہوں. اس لیے اب آپ سے پہلی بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کی طرف میں بلاتا ہوں. اللہ کی طرف بلانے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالی کو اپنا رب مانو, اور یہ سمجھو کہ اللہ سے بہتر خیر خواہ بندوں کا کوئی بھی نہیں. اللہ سب بندوں کا خیر خواہ ہے, اور اس کی خیر خواہی کا سب سے بڑا جلوہ یہ ہے کہ جس کی خیر خواہی کرے گا وہ اسے دولت ایمان عطا ہوگا. ایمان اللہ کی وہ نعمت ہے کہ اس نعمت کی برابری کوئی نعمت نہیں کر سکتا, اور یہی صحابہ کرام کے پاس ایسی مضبوط نعمت تھی کہ جس کی وجہ سے ان کے دل میں خدا کا خوف تو تھا, دنیا سے بالکل بے خوف تھا. دنیا میں کسی طاقت سے وہ ڈرتے نہیں تھے, صرف اللہ کا خوف اس کے دل میں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ایسے مومن تھے کہ وہ جان قربان کرنا اللہ کی راہ میں وہ اپنی زندگی کی معراج سمجھتے تھے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے صحابہ کرام کا اتنا اونچا درجہ بیان فرمایا کہ میرے صحابہ ہدایت کا ستارہ ہے, جس نے ان ستاروں کی جن لوگوں نے روشنی سے فیض لیا وہ لوگ راستہ صحیح چل سکتے. تو اس لیے فرمایا کہ جو صحابہ کی پیروی کر لی تو وہ نجات پا گیا.
صحابہ سے بھی کبھی کبھی غلطی ہوتی, مگر وہ غلطی ہماری نیکیوں سے بڑی ہوتی. یہ حالت کہ میں نے ایک حدیث میں پڑھا کہ ایک عورت کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ اس سے فلاں غلطی ہو گئی, تو اپنے ایک صحابی رضی اللہ عنہ کو بھیجا اس عورت کے پاس اور فرمایا کہ اذهب الى الغامدیہ, غامدی عورت کے پاس تم جاؤ اور اس سے کہو کہ کیا تجھ سے یہ غلطی ہوئی. فان اقرت اربعا, اگر چار مرتبہ وہ اقرار کرے فرجمہا تو اس کو سنسار کر دو. اب صحابہ کرام میں یہ بات چلنے لگی کہ کیسے اس عورت کی مغفرت ہوگی, اتنا بڑا گناہ اس سے ہو گیا, کیسے مغفرت ہوگی. ہوتے ہوتے یہ بات میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گوش مبارک میں پہنچی, ترمذی شریف میں یہ الفاظ میں نے پڑھے. سرکار ممبر پر تشریف لائے, مجمع اکٹھا کیا اور فرمایا میں نے میرے کان میں یہ بات آئی ہے کہ تم لوگ اس عورت کے بارے میں یہ میگونیاں کرتے ہو. لقد تابت توبتک لو قسمت علی اہل الارض لکفت. اس نے ایسی توبہ کی کہ اگر اس کی توبہ پوری زمین والوں پر بانٹ دی جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. ذرا سوچو کہ کیا شان. اسی طرح کا معاملہ اور بھی ہے. حضور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کا اعلان کیا کہ سب, اور جس غزوے میں یعنی جہاد کی جس فوج میں رسول پاک نکل جائیں تمام مسلمانوں پر فرض عین ہو جاتا ہے کہ وہ لکھیں. جہاد یوں تو فرض کفایہ ہے, مگر جس جہاد میں سرکار جائیں وہ فرض عین. سمجھ گیا؟ سچ اتنا کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں, اعلان ہوا میں باہر نکلا کہ کچھ سامان جہاد میں جانے کے لیے تیار کر لوں, پھر میں ادھر ادھر گھوم کے واپس آ گیا, کل کر لیں گے, پھر کل کر لیں گے. اتنے میں رسول پاک چلے گئے تو میں نے سوچا خیر میرے پاس تیز اونٹنی ہے, میں اس کے ذریعے سے میں آگے ان لوگوں سے مل لوں گا. تو میں سامان لینے کے لیے نکلا, پھر وہی دل میں سستی آ گئی. پھر دو روز ہو گئے, تین روز ہو گئے سرکار کے گئے ہوئے. اب میں مایوس ہو گیا کہ اب میں کسی صورت ان لوگوں کو پا نہیں سکتا.
تو میں رک گیا گیا نہیں اور مدینے میں جب گھومتا تھا تو مجھے دو طرح کے لوگ ملتے تھے ایک تو وہ جو کہ پکے منافق تھے اور کچھ وہ لوگ ملتے جو بہت بیمار تھے یا بوڑھے بالکل کمزور تھے ان کے علاوہ اور کوئی نہیں ملتا مجھے بڑی شرم ہوتی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ میرے متعلق کسی سے پوچھا کیا بات ہے کعب ابن مالک دکھتا نہیں تو فوج تھی کتنی فرماتے ہیں کہ اتنی بڑی فوج تھی کہ کسی رجسٹر پر اس کو نوٹ نہیں کیا جا سکتا ایک روایت میں 40,000 ہے اور ایک روایت میں 70,000 ہے ایک روایت میں 80,000 اتنے لوگ اور ہر جگہ سب کی حاضری لینا کوئی آسان کام ہے مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے نہ رجسٹر کی ضرورت نہ کسی روز نامچے کی ضرورت ان کے لیے بس یہ کہ خود ان کو ان کے سامنے سب ہو کیا ہوا میں کعب ابن مالک کو نہیں دیکھ رہا تو حضرت ایک انصاری صحابی بولے یا رسول اللہ آج کل وہ بڑا مالدار ہو گیا اور بڑے اجلے اجلے کپڑے پہنتا ہے ہر وقت کاندھے پر نظر رکھتا ہے کہ کہیں دھول دھکڑ نہیں لگا گیا اسی لیے وہ نہیں آیا تو ایک دوسرے صحابی بولے کیا بکتے ہو وہ اللہ اور رسول کا ماننے والا ہے وہ اپنے کپڑے کے فیشن کو نہیں دیکھے گا مگر رسول پاک خاموش ہے کہتے ہیں پھر اب مجھے خبر ملی کہ رسول پاک غزوہ فتح کر کے واپس آ رہے ہیں تو میں جلدی جلدی اپنے ذہن میں جھوٹ بولنے کا پکا ارادہ کروں گا کہ یہ بہانہ کروں گا یہ بہانہ یہ بہانہ جھوٹے جھوٹے بہانے میں نے سوچ لیے پلان پکا بن گیا اتنے میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کسی بھی سفر سے آتے تو سب سے پہلے مسجد میں جاتے دو رکعت نماز ادا کر کے وہیں بیٹھ جاتے اور لوگوں سے ملاقات کرتے منافقین آ آ کر سب اپنا ہیلا بہانا رسول پاک کے سامنے جھوٹا جھوٹا بیان کرتے رسول پاک نے فرمایا میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں مگر تمہاری اس بات کا فیصلہ میں اللہ کے اوپر اب کہتے ہیں میرا نمبر آیا میں پہنچا تو مجھے دیکھتے ہی رسول پاک تیکھی مسکراہٹ مسکرائے اور فرمایا کہ کیا کہنے آئے ہو جیسے ہی میری نظر اٹھی جتنا بہانہ میں نے سوچا تھا سب ہوا ہو گیا اب میرے دل میں کچھ بھی نہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ اگر آپ کے علاوہ کسی اور کے پاس ہوتا میں تو اپنی باتوں سے اس کو مطمئن کر دیتا مگر
خدا کی قسم آپ کو اگر ابھی کچھ دیر کے لیے آپ کو مطمئن کر دوں تو اللہ تو آپ کو بتا ہی دے گا. اس وقت آپ جو مجھ سے ناراض ہوں گے اس کی دوا میرے پاس نہیں, اس کا کوئی علاج نہیں. اتنی سچی بات یہ عرض ہے, میرے پاس جہاد کا ساز و سامان جتنا تھا اتنا کبھی نہیں تھا. آج کل میرے پاس بہت سامان ہے, دو دو اونٹنیاں خوب تندرست جوان, وہ اور اس کے علاوہ دوسرے ہتھیار وغیرہ بھی. یا رسول اللہ, سچی بات یہ ہے کہ میں سستی کی وجہ سے نہیں جاؤں گا. فرماتے ہیں کہ رسول پاک نے جیسے ہی میری بات سنی تو فرمایا اما ھذا فقد صدق, یہ تو سچ بولا, اس کے بارے میں کوئی غلطی نہیں. اس لیے سنو, تمہارا معاملہ میں اللہ پر چھوڑتا ہوں, وہ جب تیری معافی اتارے گا تیری معافی ہو جائے. اب میں واپس آنے لگا, لوگوں نے مجھ سے کہا ارے جھوٹ بول کے توبہ کر لیتے. میں سنتا رہا. بعد میں میں نے ان لوگوں سے کہا مجھے سمجھا رہے ہو, ایک بات مجھے بتاؤ کہ کیا سچے مسلمان صحابہ میں سے کوئی ایسا ہے جس نے میری جیسی بات کہی ہو؟ کہا دو صحابہ, ایک مرارہ ابن ربیع بدری اور دوسرے ہلال ابن امیہ واقفی بدری, یہ دو ہیں. تو میں نے کہا ارے دو بدری صحابہ, بدر کے صحابہ, چلو ان کا جو بنے گا ان کے طفیل میں میرا بھی بن جائے گا, کوئی پرواہ نہیں. چلو رسول پاک نے اعلان کر دیا, اعلان فرمایا ان تین آدمیوں کا بائیکاٹ تمام مسلمان کریں. اب جتنے صحابہ مدینہ منورہ میں رہتے تھے ان میں تھے کوئی بھی کہتے ہیں کعب ابن مالک ہم لوگوں کو پہچانتا ہی نہیں تھا, سلام کرتے تو جواب نہیں دیتا, میرے بچپن کے دوست چچا داد بھائی ابو قتادہ انصاری رضی اللہ عنہ میرے چچا داد بھائی تھے اور بچپن کے دوست. میں ان کے باغیچے کی طرف نکلا, کھجوروں کا بہت بڑا باغ تھا اور چاروں طرف باؤنڈری تھی. میں باؤنڈری کے اوپر کسی طرح سے چڑھ کے کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا السلام علیکم یا ابا قتادہ, اے ابو قتادہ السلام علیکم. انہوں نے مڑ کر جو دیکھا مجھے منہ پھیر لیا, کون تھا وہاں پر؟ آج کل کے لوگ ذرا سوچو کہ اس طریقے سے احکام پر عمل کر سکتے, کوئی نہیں تھا. انہوں نے سلام کیا, انہوں نے گردن موڑ کر کے کچھ بھی نہیں. اب کہتے ہیں کہ میں نے پکار کے کہا اے ابو قتادہ کیا
میں اللہ رسول پر ایمان نہیں رکھتا ہوں. تو انہوں نے دوسری طرف منہ کیے ہوئے اتنا کہا اللہ و رسول عالم, اللہ رسول جانے. اتنا سنا تو میری آنکھ سے آنسو بہنے لگے, دیوار سے کودا اور چلا آیا کہ اب کوئی ہمیں پہچاننے والا نہیں, مگر میں ہر نماز کے لیے مسجد میں جاتا ہوں, کوئی صحابی ہم لوگ میری طرف دیکھتا ہوں, البتہ پہلی صف میں کھڑا ہوتا تھا, اور جب میں فرض کے بعد نفل پڑھتا تو رسول پاک کبھی کبھی میری طرف دیکھتے تھے, اور جیسے ہی میری نظر اٹھتی تو آپ فوراً گردن جھکا دیتے. اس وقت میرے لیے سب سے بڑا روح فرسا خیال تھا جو تھا وہ یہ تھا کہ اگر اس سزا کے بیچ میں جو بائیکاٹ کی سزا ہے میں مر گیا تو رسول پاک میری نماز جنازہ نہیں پڑھ اللہ تو کیا ہوگا, میری مغفرت کا کیا ہوگا, اور اگر اس کا الٹا ہو گیا کہ رسول پاک کی وفات شریف ہو گئی تو خدا کی قسم ان صحابہ میں سے قیامت تک کوئی مجھے پہچانے گا بھی نہیں, کوئی نہیں پہچانے گا. بس یہی بات مجھے سب سے زیادہ کھلتی تھی کہ کیا ہوگا. 10 دن اسی طرح گزر گئے, 10 دن. 10ویں دن حضور کا ایک قاصد آیا میرے پاس, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا ہے تمہارے پاس اس کام کے لیے کہ بائیکاٹ تمہارا تو سب مسلمان کر رہے ہیں, تمہاری بیویاں تمہارے پاس کیوں ہیں, ان کو تم مائیکے بھیج دو, وہ بھی بائیکاٹ میں شریک ہو. ذرا سوچو سزا کیسی سزا. کہتے ہیں کہ سب نے بھیج دیا, میں نے بھی اپنی بیوی کو کہا کہ جا الحق بے اہلی کا, الحقی بے اہلی کا, جا تو اپنے ماں باپ کے گھر وہی رہ. وہ چلی گئی. پھر ایسے ہی مرارہ ابن نبی کے پاس انہوں نے بھی اپنی بیوی کو, ہلال ابن امیہ کے پاس پہنچے, انہوں نے کہا بیوی سے کہ جا تو اپنے مائکے, تو وہ سیدھے رسول پاک کی خدمت میں آئی. عرض کرتی ہے یا رسول اللہ, جب سے بائیکاٹ کا حکم ہوا ہلال ابن امیہ روتے روتے ہلکان ہے, کھانا بھی نہیں کھاتا, زبردستی میں اس کو دیتی ہوں تو کھا لیتا. وہ دن رات 10 روز ہو گئے روتا ہی اور کچھ نہیں کرتا. اگر میں اپنے مائکے چلی جاؤں تو وہ مر جائے گا. تو فرمایا ٹھیک ہے, تو رک سکتی ہے اس شرط پر کہ وہ نہ تجھے ہاتھ لگائے اور نہ تجھ سے بات کرے, بس اس شرط پر تو رک سکتی. اب ذرا سوچو کیسی سخت سزا. اب چلا جانا ہے. قرآن مجید کی سورہ توبہ, اسی لیے اس کا نام توبہ ہے, میں اس کا ذکر ہے. وَحَلَتْ صَلَاةَ الَّذِينَ خُلِّفُوا
من دیارہم و ابنائہم. ہاں ان تین کی بھی دعوت توبہ اللہ نے قبول کی. اس میں فرمایا وَغَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ, مدینہ کی زمین کشادہ ہونے کے باوجود ان کے لیے بہت تنگ ہو گئی. ایسے ہوتے ہوتے 20 روز گزرے, 30 روز گزرے, 40 روز گزرے, 50th دن آ گیا. سمجھ گیا؟ ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے 50th دن کے بائیکاٹ کے دن تہجد کے وقت اٹھے اور اس وقت اسی وقت آپ پر وحی اتری قرآن کی, اتری وہ وحی. تو فرمایا رسول پاک نے وحی پوری ہونے کے بعد یا ام سلمہ تتا, اے ام سلمہ اب شری بشارت قبول کر, لقد تاب اللہ علی کعب ابن مالک, کعب ابن مالک اور اس کے دونوں ساتھیوں پر ہی توبہ اللہ نے قبول کر لی. سوچو اتنا لمبا بائیکاٹ اس زمانے میں اگر کسی کا کیا جائے تو وہ باغی ہو جائے گا, سرکشی پہ اب آ جائے گا. مگر میرے آقا کا عشق کیا تھا, جان ہے عشق مصطفیٰ, روز وضو کرے خدا جس کو وہ درد کا مزا نادے دوا اٹھائے گا. یہ کیفیت. پھر میں نے عرض کی, ام المومنین ام سلمہ فرماتی ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ یہ خبر میں باہر بھیجوا نہ دوں کہ کعب ابن مالک وغیرہ کو یہ خبر پہنچ جائے. فرمایا اے ام سلمہ کسی کو مت بتاؤ ورنہ ابھی اسی آدھی رات کے وقت اتنی بھیڑ مسجد میں جمع ہو جائے گی کہ تم لوگوں کو سونے کا موقع ہی نہیں ملے گا, اتنی بھیڑ ہو جائے گی. جیسے ہی صبح صادق طلوع ہوئی رسول پاک نے مسجد میں آ کر چند لوگ تھے بتایا کہ اللہ تعالی نے ان لوگوں کی توبہ قبول کر لی, توبہ قبول کر لی. اب ایک آدمی حضرت غالباً ام سلمہ رضی اللہ عنہ, وہ حضرت ابو سلمہ ابن اقوا, یہ دوڑے میدان میں اور چیخ کر کہا اکثر یا کعب لقد تاب اللہ علیہ, چیخ کر. کہتے ہیں کہ میں حوالیے مدینہ میں قبا میں رہتا تھا, حضور کے کی مسجد سے 3 میل دور وہاں تک آواز پہنچ گئی اور ایک آدمی گھوڑے پہ دوڑا آیا اور اس نے مجھ کو خوشخبری دی. میرے پاس میں ایک جوڑا کپڑا پہنے ہوئے تھا, سارا کپڑا اتار کر میں نے اس چیخ کر آواز دینے والے کو, بشارت دینے والے کو میں نے وہ دے دیا. اب میرے پاس کوئی کپڑا نہیں بچا کہ میں رسول پاک کی خدمت میں کیسے جاؤں. میں نے آواز لگائی اپنے پڑوسی کو ایک چادر پھینک, میں رسول پاک کی خدمت میں اس چادر کو لپیٹ کر چلا جاؤں. تو اس نے چادر پھینک,
اور میں وہ چادر لپیٹ کر بارگاہِ رسالت میں آیا ہوں. بخاری شریف کی یہ حدیث ہے, تین پیج پر پھیلی ہوئی. اس میں یہ ہے, فرماتے ہیں کہ میں پہنچا رسول پاک صحابہ کے بیچ میں, میں تشریف فرماتے ہیں اور ہر طرف صحابہ پھیلے ہوئے, کسی کوشش سے میں حضور کی طرف بڑھا تو حضرت طلحہ ابن عبید اللہ وہ لپکے اور لپک کر مجھے انہوں نے خوشخبری سنائی اور اپنی طرف سے بشارت. پھر میں حضور کی طرف آیا, سرکار مجھے دیکھ کر ایسا مسکرائے, فرماتے ہیں آپ ایسے مسکرا رہے تھے کہ شمس تجری بھی جبھی نہیں, کہ جیسے رسول پاک کی پیشانی مبارک میں سورج تیر رہا. یہ کیفیت, نور پھوٹ رہا تھا پورے رخسار اقدس سے. قریب پہنچا تو رسول پاک نے فرمایا, ابشر یا کاب بأول بأفضل یوم بعد الایمان, کہ اے کاب ایمان لانے کے بعد سب سے بڑی بشارت تیری یہ ہے کہ اللہ نے تیری توبہ قبول کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس توبہ کا قرآن مجید میں ذکر ہے, لقد تاب الله على النبي والذين وعلى والذين آمنوا وعلى الثلاثة الذين خلفوا من ديارهم وأبنائهم وضاقت عليهم الأرض بما رحبت. یہ سورہ توبہ میں پڑھا ہے. اسی توبہ کے نام پر سورہ براءت کا ایک نام سورہ توبہ ہے. اسی طرح اب آپ سوچو کہ یہ صحابہ کرام اگر کوئی خطا بھی ہوئی تو اپنی توبہ پر کتنے مستحکم ہوتے, توبہ کرتے اور توبہ کے لیے ذرا سوچو 50 دن اور رات گزر گئے ان پر, اور دن رات وہ توبہ اور ندامت میں مصروف ہیں. ایک غلطی تھی مگر ایسی, سبحان اللہ کیا شان. پھر اس کے بعد اور بھی کئی واقعات اس طرح کے آپ کو ملیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو کتنی عظمت عطا فرمائی ان صحابہ. اب مجھے صرف یہ کہنا ہے کہ آج ہم کیا نصیحت کریں. نصیحت یہی ہے کہ صحابہ کے نقش قدم کو اختیار کرو, ایمان مضبوط کرو اور جانے ایمان عشق مصطفیٰ اس کی طرف زیادہ دیکھو, اور صحابہ کی نظر سب سے زیادہ آخرت پر رہتی, اور ہمارے زمانے کے لوگوں سب سے زیادہ نظر دنیا پر رہتی. کیسے پیسہ, ہائے پیسہ, ہائے پیسہ, ہائے پیسہ, اسی پر دیں. یہ خواہش پوری ہو وہ ہر خواہش اللہ پوری کرتا ہے, مگر سوچو کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا بلکہ آخرت کے لیے ہمیں پیدا کیا, اور وہ مسلمان سب سے بڑا دور اندیش ہے جو آخرت تک سوچتا ہے, اور جو صرف اپنی زندگی بھر کو سوچتا ہے وہ سب سے بڑا بے وقوف ہے کہ زندگی کی بات سوچتا ہے. زندگی تھوڑی سی ہے, یہاں تک کہ قیامت کے دن لوگ کہیں گے کہ ہم لوگ دنیا میں لبثنا یوما او بعض یوم, دنیا میں تو
اس قیامت کے دن کے اعتبار سے ایک دن کیا آدھا دن بھی نہ رہے. یہ کہہ دیا اتنی آدھا دن بھی نہیں یہاں کا. تو اس لیے ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت اور ایمان کی حفاظت اس زمانے میں امام احمد رضا کے دامن سے وابستہ جس نے ان کی باتوں پر عمل کیا وہ انشاءاللہ اس کی جنت ہی جنت, اس کی دنیا بھی آباد آخرت بھی آباد. آج دنیا کی کوئی قوم ایسی نہیں ہے جو مسلمانوں کی خیر خواہ سب بدخواہ ہے, سمجھ گیا. مگر حفاظت کون کرتا ہے ہماری؟ ساری دنیا ایک طرف, مسلمان ایک طرف. امریکہ ہو, یورپ ہو, افریقہ ہو, ہندوستان ہو, پاکستان ہو, یہ ہو وہ ہو, جتنے ہیں چاہے وہ اپنے کو غیر مسلم کہتے ہوں یا وہ مرتد جو اپنے کو مسلمان کہتے ہوں, ان میں سے کوئی بھی اہل اسلام کا خیر خواہ ہے. خیر خواہ صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان. تو ہم رسول اللہ کے داعی ہیں, پکار کے کہتے ہیں کہ انہی کے دامن میں آ, دامن مصطفیٰ میں آئے, آ پائے رسول آئے. یہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خیر و عافیت سے رکھے اور ہمارے ایمان کی حفاظت کرے. دنیا کے لیے مشکلات اٹھاتے ہیں, لمبے لمبے سفر کرتے ہیں, یہ وہ سب کرتے ہیں, مگر سوچو تھوڑا سا وقت یہ بھی تو نکالا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں دو آنکھوں کبھی چپکا لیے جائیں. درود پاک پڑھتے پڑھتے دو آنکھوں ٹپک گئے, یہ بھی آپ کے لیے بہت قیمتی سرمایہ ہوتا. ہاں جان ہے عشق مصطفیٰ, روز وضو کرے ہوگا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خیر ہوگا.